बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैक्ट फाइंडिंग विद असद खल। मैं उसामा जाहिद और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तहकीकाती सहाफ़ी असद खल साहब। नाज़रीन कराम, चेयरमैन पीटीआई मुसलसल मुकदमात में फंसते चले जा रहे हैं। कभी वो कहते हैं कि जेआईटी बनाओ, जब जेआईटी तहकीकात का आगाज करती है तो भाग निकलते हैं। चेयरमैन पीटीआई के यू टर्न उनको किस नहज पर लेकर आए हैं, इस पर बात करेंगे। आज जनाह हाउस मुकदमे की तफ्तीश में चेयरमैन पीटीआई कसूरवार पाए गए हैं और इस हवाले से उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई मुकम्मल तौर पर मुलव्वस हैं और इस हवाले से चेयरमैन पीटीआई ने धमकियां भी दी और जेआईटी को कहा कि मेरा वक्त आ रहा है, मेरा वक्त आ रहा है, तुम सबको देख लूंगा। तो खल साहब, एक तरफ वो जेआईटी का मुतालबा करते हैं, जेआईटी बनती है, मुखालिफ फैसला आता है, फिर वो कहते हैं मेरा वक्त आने वाला है, तुम सबको देख लूंगा। किस तरफ हालात को लेकर जा रहे हैं चेयरमैन पीटीआई? देखिए, मामला ये है कि जो फराद अली शाह साहब जो है, उन्होंने आज जेआईटी के हवाले से और अदालत को जो बताया है और उन्होंने बताया है कि हमें मतलूब है वो, और अगर उनको गिरफ्तार ना किया जाए, फौरी तौर पर शामिल तफ्तीश नहीं किया जाता चेयरमैन पीटीआई को, तो सफ़ा मिसल से बहुत सारे सबूत जो है वो गायब हो सकते हैं, ज़ाया होने का खदशा है और इस केस की जो इंटेरोगेशन है वो यकसू होने के अंदर जो है वो प्रॉब्लम्स आएंगे और प्रोसिक्यूशन फेल हो सकती है अगर फौरी तौर पर उनको शामिल तफ्तीश करके गिरफ्तार ना किया गया। बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कहा उनसे हमने कब्जे में भी लेनी है, कन्फ्रंट भी कराना है और कुछ चीज़ें। अब जो बात उन्होंने एक तो आपने बता दिया कि उन्होंने कहा कि वो गुनाहगार पाए गए हैं। अब आपको नाज़रीन को बता दें कि जो साना 9 मई के हवाले से 10 अब तक जो मुकदमात दर्ज हुए हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर, 10 मुकदमात साना 9 मई के हवाले से और 10 मई के हवाले से जो हुए हैं, उसमें चेयरमैन पीटीआई नामजद अब तक हो चुके हैं। ठीक है। जिसमें फैसलाबाद आईएसआई का जो ऑफिस है वो मुकदमा है, इंसदार दहशतगर्दी की दफात और दीगर संगीन दफात उसमें शामिल है। इस तरह जनाह हाउस वाला मामला है, कोर कमांडर हाउस वाला, उसके अंदर फिर प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन के अंदर उस मुकदमे के अंदर, फिर इस तरह जीएचक्यू हमला जो है उसके हवाले से, इसी तरीके से जो मियाँ वाली एयर बेस पे जो हमला हुआ और जो इसके अलावा भी जो रेडियो पाकिस्तान पेशावर या दीगर जो थोड़ा सा मैं इस पे आ जाए। अब मामला ये है कि वो फराद अली शाह साहब का ये कहना है कि तफ्तीश उनकी हद तक मुकम्मल कर ली गई है और वो गुनाहगार पाए गए हैं बिना उस मुकदमे की तफ्तीश में, जो जिस तरह मैंने बताया, और उनके खिलाफ सबूत कर लिए गए और वो तमाम जो केसेस है ना बेसिकली उसके अंदर वो कह रहे हैं, यानी 10 केसेस की बात हो रही है जी, कि उसमें वो गुनाहगार पाए गए। और उनका ये भी कहना था कि चेयरमैन पीटीआई को एआनते जुर्म में चार्ज किया जा रहा है और चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार ना किया गया तो सफा मिसल पर लाने में रुकावट होगी, लिहाजा चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार किया जाए और ये जमानत का केस ही नहीं। अब ये जो चीजें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है। 10 केस हैं, इसके अलावा वो खुद दावा करते हैं कि 180 केस हमारे खिलाफ हैं। बिल्कुल, मैं कहता हूँ ये 10 केस हैं। और इससे पहले नाज़रीन को याद होगा, आपको भी, सबसे पहले हमने खबर ब्रेक की थी वॉइस न्यूज पर, जब ये इस्लाम में डीआईजी ऑपरेशन के दफ्तर जेआईटी जो हाई पावर्ड वहां पे गए थे ये, और वो रिकॉर्डिंग भी मौजूद है। और उस हमने जब ये बात सारी की, कोट एंड कोट बताया कि सवाल किए गए और आगे से इन्होंने जवाब किया और उनसे सवाल किए गए थे, आपको पता ही है कि आपने नाम लिए मुख्तलिफ सीनियर फौजी अफसरान पर के हवाले से आपके ऊपर हमला है, तो आपके पास कोई सबूत है, वो कहाँ साजिश तैयार हुई, उसके अंदर क्या आपके पास एविडेंस? तो उन्होंने कहा जी मुझे किसी ने बताया, तो उन्होंने कहा किसने बताया, उनका वो मैं भूल गया। तो अब मामला ये है कि सबूत जन्म लेता है ना। अब चेयरमैन पीटीआई मुतालबा करते रहे कि तहकीकात का आगाज और जीआईटी बना देनी चाहिए, जीआईटी बन गई है, फैसला जीआईटी एक नहीं बनी। इन्होंने दावे किए थे ना, इन्होंने कहा था इसके अंदर इदारे इन्वॉल्व है, इन्होंने कहा था इसके अंदर जो आर्मी इन्वॉल्व है, इन्होंने कहा था कि पुलिस इन्वॉल्व, इन्होंने कहा था कि पीडीएम की हुकूमत और निगरान पंजाब हुकूमत इन्वॉल्व है, इन्होंने कहा था इन्हें हलकार मौजूद है वहां पे। लेकिन वहां पे जो फुटेजेस आई हैं वो तो कोई इनके भांजे की आ रही है, कोई इनकी अहदेदारों की तस्वीरें आ रही हैं, कोई वर्दियां पहन रहे हैं, कोई झंडे लहरा रहे हैं, कोई वहां पे मैंने भी पीछे खड़ी हुई थी। बिल्कुल अच्छा, और महमूद रशीद साहब थे, मियां असलम इकबाल साहब थे, चीजें मौजूद है और पूरी चीजें जियो फेंसिंग हुई उसकी, वहां पे उनकी कोलैबोरेटिंग एविडेंस हुई, कन्फ्रंट कराया गया, सारी चीजों के बाद तब जाके इन चीजों को डिटरमिन कर बाद कुछ लोगों को हिरासत में लिया, कुछ लोग अभी भी बाहर कर लेंगे। अच्छा, आप मुझे ये लाहौर में बुलाया गया, असद उमर साहब गए,
शाह कुरैशी साहब गए, लेकिन चेयरमैन पीटीआई को जब बुलाया गया तो इनसे सबूत मांगे गए कि आपने बड़े बड़े दावे किए थे कि पास सबूत हैं, कॉन्स्पिरेसी हुई और जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, इंक्वायरी तहकीकात की जाए। बता दें वो सबूत हमें कि अगर कोई और आपके लोगों या आपके अलावा कोई और इन्वॉल्व लोग, कोई करैक्टर हैं, कोई किरदार हैं, कोई इदारे हैं, कोई लोग हैं, तो हमें तो उन्होंने कहा जी वो मेरे पास सबूत तो नहीं है। अब मुझे ये बताएं कि एक तरफ मुतालबा की, उसके बाद वहां पे और उल्टा धमकियां लगाई कि मैं सबको देख लूंगा, मेरा वक्त आने वाला है, और फिर आप कहीं नजर भी नहीं आओगे। आप ये चीजें रिकॉर्ड पे देखिए, क्या जाके लॉ एनफोर्समेंट उनका क्या कसूर है? हालात को मजीद खराब, अच्छा खराब नहीं, वो समझते हैं कि जो चाहे को रेट को चैलेंज नहीं कर सकते भाई आप, और इस तरह नहीं होता कि मुल्क के रियासत को, स्टेट को और रियासती इदारों को आप चैलेंज करें। देखिए लॉ अबाइडिंग सिटीजन का ये होता है कि धमकियां लगाए कि मैं तुम्हें देख लूंगा। अच्छा इसके बाद फैसला वाली जेएटी वो भी बनी हुई है, 3 बजे उनको बुलाया गया था, वो रिसीव वहां पे भी वो नहीं गए और वो रात तकते रह गए। अब मसला ये है कि ये कितनी देर से चलेगा मामला, कब तक आखिर? ठीक है, अब मामला ये है कि चौधरी साहब के सवाल से पहले जी मैं इसी हवाले से मैं थोड़ा सा बताना चाह रहा हूं। अब वो ये अब देखें ना, आवाजें उठना शुरू हो गई। नून लीग की जो ओहदेदार हैं, पीडीएम के जो ओहदेदार हैं या हुक्मरान जो हैं या अहम हुकूमती ओहदेदार वुज़रा, अब उनके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया है और वो ये कह रहे हैं कि अदालतें थोक के हिसाब से इनको जो रिलीफ दे रही है, लाडला ये हमें कहते हैं, लेकिन 180 मुकदमात अगर आपकी बात मान ली जाए, उनकी बात मान ली जाए, तो 180 मुकदमात में उनकी जमानतें तो नहीं है। जेएटी के अंदर जाकर वो धमकियां देते हैं, तो वो कहते हैं कि इनको जिस तरह रिलीफ इनको मिल रहा है थोक के हिसाब से, तो वो कह रहे हैं कि अगर रियासती इदारे जो हैं उनको आप धमकियां लगाएंगे, आप उस पर हमले कराएंगे या उसके अंदर मुलव्वस होंगे या आपके उसके अंदर रोल होगा, तो आपको धड़ाधड़ ये जमानतें और रिलीफ भी मिल रहा है। तो तलाल चौधरी साहब क्या कह रहे हैं, उन्हीं की जुबानी सुन लेते हैं। यानी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा शायद ही किसी ने देखा हो कि निजाम इंसाफ की ये हालत हो। लोगों के लिए अदालत सुबह 8 बजे लगती थी, लेकिन मसूफ जुलूस लेके शाम 8 बजे जाते थे और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम वो जमानतें जो उन्होंने अप्लाई की होती थी और उसके अलावा जो नहीं भी की होती थी वो भी साथ लेकर आते थे। ईंट से ईंट बचा देती है जुडिशियल कमीशन की, उसका कोई दरवाजा कोई खिड़की नहीं तोड़ी, कोई पूछे वाला। इस्लामाबाद को आग लगा दी, कोई पूछने वाला नहीं। तौहीन अदालत का मुकदमा आज तक पेंडिंग है, लेकिन वो उसके लिए कोई पूछेगा नहीं। नाज़रीन ये आपने सुन लिया, और इस हवाले से अगर बात की जाए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल शुरू होने से केवल अदालत को आगाज किया जी। अब यह है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ईद से पहले समातों के अंदर भी उन्होंने कहा कि लिखा जाए और फिर ट्रायल के तमाम तकाजे पूरे किए जाएं और इनको जो वकला सहूलत दी जाए, इनकी तिब्बी जो सहूलतों का वो ख्याल रखा जाए, डॉक्टर वगैरह की सहूलत, और इनके अहले खाना जो है उनसे मिलवाया जाए। और खास तौर पर ये भी जब बातें आई, पीटीआई जो प्रोपेगेंडा फैलाया गया था कि 18 साल से कम सन बच्चे जो हैं वो भी उनके हवाले कर दिए गए हैं और ट्रायल होने जा रहा है, और 60 खवातीन के हवाले से भी कहा। तो वो कैटेगोरिकली अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त भी कहा भी 102 टोटल जो है लोग हैं, और वो ये कहते हैं कि हमने पूरी छान पटक करके खंगाल, लेकिन बहरहाल चीफ जस्टिस साहब ने कहा जब उनका अगर ट्रायल शुरू करना है तो पहले है शुरू नहीं किया जाएगा, और ये सारी चीजें हम नोट कर रहे हैं और इससे पहले अदा किया जाएगा। ठीक है। अब मामला ये है कि दौरान समाअत अगर बात की जाए तो अटॉर्नी जनरल जो है अनवर जो मंसूर उस्मान जो है, उन्होंने दलाइल देते हुए कहा था ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जो उन चीजें वहां पर हैं या बताई हैं। उसके बाद जो 6 रुकनी जो बेंच था ये, जिसमें दीगर जज साहबान भी थे, इजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुकबर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक साहब, 6 रुकनी जो लार्जर बेंच था, उन्होंने ये जो समाअत है जिस तरह उन्होंने बताया कि 9 मई की मनसूबाबंदी, उससे किए गए हमलों की तफसीलात की पूरी उन्होंने प्रेजेंटेशन अच्छे तरीके से दी, तस्वीर शवाहिद वो भी पेश, और शवाहिद से साबित है कि हमले में मुलव्वस तमाम अफराद के चेहरे वाजे थे। इस वाक़े के बाद सिर्फ 102 उन्होंने कहा जी अफराद जो है उनको बहुत मोहतात तरीके से गिरफ्तार किए। अगर 10 से कहना चाहता हूँ कि जो 9 मई को हुआ ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ, और जो 9 मई को हुआ इसकी इजाज़त मुस्तक़बिल में दोबारा नहीं दी जा सकती। इस दौरान जो है जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब जो है उन्होंने इस्तफसार किया किस तरीका के तहत लोगों को फौजी तहवील में लिया गया। अब ये क्वेश्चन जारी बात है फ्रेज करती रहती है अदालतें, और ये बाज़ दफा रिमार्क से लोग समझते हैं कि फैसला ऐसा आ जाएगा। वो बेसिकली क्वेश्चन फ्रेज करने का मकसद ये होता है कि ताकि जज साहबान जो है अपने नॉलेज के लिए, विजडम के लिए, या वो उनकी जो शिक्के हैं आइन की
या जो डिफरेंट जो जजमेंट्स होती हैं उन चीज़ों को के ऊपर उन चीज़ों को परखना होता है कि क्या इसके अंदर प्रोसीजर खंगालने के लिए। तो लादा कुछ लोग फौरी जल्दी समझते हैं कि शायद इस वजह से जो है वो आ जाता है। तो अब मामला ये है कि उन्होंने फिर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आर्मी एक्ट के सेक्शन में सिविल जराइम की बात वाज़ेह है। अगर कोई सिविल जुर्म सिविलियन करे तो ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत नहीं हो सकता। ये थोड़ी सी बात जरा समझे। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्मी एक्ट का सेक्शन 2 पढ़े जिस पर सिविलियंस के ट्रायल की बात है, यानी आगे से उन्होंने फिर लुकमा दिया। और इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आर्मी एक्ट सेक्शन 2 के मुताबिक कोई सिविलियन दफाई काम में रखना डाले तो वो इस कानून के नरगे में आता है। आर्मी एक्ट के मुताबिक अगर कोई सिविलियन फौजी अफवाज का डिसिप्लिन खराब करे तो भी कानून के दायरे में आता है। जिस पर चीफ जस्टिस उमरताब बंदयाल साहब ने इस्तफसार किया कि अफवाज का डिसिप्लिन कैसे खराब हुआ, फौजी अफसर काम में रखना डालना और डिसिप्लिन खराब करना कानून में दर्ज है या अखज किया गया। तो इस पर अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि आर्मी एक्ट में दर्ज है। और इस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने पूछा कि क्या आप ये कह रहे हैं कि आर्मी एक्ट बुनियादी इंसानी हकूक के दायरे से खारिज है? अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नहीं, कि जी आर्मी एक्ट पर बुनियादी इंसानी हकूक का इतलाक नहीं होता। अच्छा, उन्होंने वैसे ये तो कहा, लेकिन जो आजम वजीर तारड़ साहब वजीर कानून साफ हमारे कानून है वो ये कहते हैं कि आर्मी एक्ट के जो चीजें हैं ये मौजूद है और आलमी जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जो जस्टिस है, आलमी अदालत जो है उसमें भी और इंटरनेशनल जो है चीजें हैं उस सारी चीजों को मद्देनजर तकाजों को रखा गया। इसमें फेयर ट्रायल का भी मौका है, इसमें वकील का भी मौका है और इसके अंदर अपीलों का भी हक है। और ये सारी चीजें उन्होंने कहा कि बाकायदा इसी वजह से 75 साल से या जब से यानी बना है ये आर्मी एक्ट मौजूद है और इसको चैलेंज कभी भी किसी सतह पे नहीं किया गया। अब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने सवाल किया कि फौजी हो या सिविलियन क्या आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल में आने वाले बुनियादी इंसानी हकूक से खारिज होंगे? और जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल किया क्या किसी आर्मी अफसर को जख्मी करना इसको अपनी जिम्मेदारी अदा करने से रोकने के मुतरादिफ होगा? बुनियादी इंसानी हकूक के बगैर तमाम जुराइम जो है पर कोर्ट मार्शल सजा लगती है। एक तरफ दर्ज है कि रियासत इंसानी हकूक से मावरा कोई कानून नहीं बना सकती, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि इस मखसूस कानून में तो इंसानी हकूक का इतलाक ही होता ही नहीं। तो आपकी दलील की मंतक समझने से कासर हूँ। और चीफ जस्टिस साहब ने दौरान समाअत पर जो रिमार्क्स दिए कि अदलिया की आज़ादी इंसाफ की बुनियाद है और मिलिट्री एक्ट के तहत प्रोसिक्यूशन केस का फैसला करेगी और अपील भी सुनेंगे। फौजी अदालत के फैसले खिलाफ किसी आज़ादाना फोरम पर अपील का बुनियादी हकूक की जमानत है। और ये सारी चीजें जो है ये मैं समझता हूँ कि अब बहुत सारे सवाल भी उठ रहे हैं। और साहब यहाँ पर एक और है, तोशाखाना केस की तरफ चलते हैं। तहाइफ से मुतल्लिक पीटीआई का बयान झूठ था, गाँव के बयान रिकॉर्ड करवा दिए गए। कल साहब कितने झूठ पकड़े जाएंगे, कितने यू टर्न आएंगे, कौन कौन सा नया सरप्राइज चेयरमैन पीटीआई को देखना पड़ेगा? देखिए, जिस तरह पहले भी हम बता चुके हैं कि टोटल इनके दौर में 108 जो है वो तोहफे मिले और उसमें से 58 तोहफे उन्होंने रख लिए। इल्जाम ये है नैब के अंदर जो तहकीकात चल रही है कि वो तोहफों की कीमत कम लगवाई गई, जाली रसीदें बनवाई गई और उसकी बुनियाद पर लेस वैल्यू से वो निकलवाए गए और उसके बाद महंगी कीमतों पर वो फरोख्त किए गए और वो गोशवारों में भी कुछ चीजें जाहिर नहीं की गई, वो भी छुपाई गई। यही बेसिकली बुनियादी मसला है। और दूसरा ये है कि उससे एक सरकारी खजाने को नुकसान हुआ और दुनिया के अंदर जागनसाई लड़ासी और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल हुआ, जाती मफादात के लिए इस्तेमाल करके अपने इख्तियारात को और ये अपने लिए फायदा किया गया और खजाने को इस पर नुकसान पहुंचा। ठीक है। तो अब मामला ये है कि जो 2019 में 4 जो कीमती तोहफे जो तोशाखाना से लिए गए 10 करोड़ के तोहफों की मालियत 2 करोड़ जाहिर की और फिर माना के तोहफे 5 करोड़ 80 लाख में फरोख्त किए। अजीब सी बात है, 10 करोड़ की चीज 5 करोड़ 80 लाख में समझते बाल बाहर है। और इलेक्शन कमीशन के फॉर्म बी में इसी साल डिक्लेयर भी नहीं किए। तहकीकात के मुताबिक 5 करोड़ 80 लाख की ट्रांजैक्शन कागजात से साबित नहीं होती। और चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने माना कि 2019-20 में मजीद 3 कीमती तोहफे खरीदे, इसी साल बेचे मगर ना गोशवारों में जाहिर किए और ना ही इलेक्शन कमीशन के फॉर्म बी। तो अब सादक और अमीन वाली जो शिक है जारी बात है उस पर ये भी आ जाते हैं उस कसवटी के ऊपर। और हकायक से मालूम हुआ कि चेयरमैन पीटीआई के बयान झूठ पर मबनी था और उन्होंने 2021 में 5 कीमती तहफ लिए और फॉर्म बी में बतौर कीमती तहफ जाहिर किए, लेकिन तहफ का नाम लिया ना तफसीलात जाहिर की। और तोशाखाना में किए जो गवाहों की आप बात करें वकास मलक और मुसद्दक अनवर ने जज हमायूं दिलावर जो है उनको बयानात अब रिकॉर्ड करा दिए हैं। और इमरान खान जो है उन्होंने कहा कि ना आए तो जज ने इनके वकील ख्वाजा आरस को इनका नुमाइंदा मुकर्रर करके गवाहों के बयान कलमबंद किए और जिरा कल से अब ये शुरू होगी। एक तो बात हो गई ये। इसके साथ अगर बात की जाए तो वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो फैसल वाडा ने कहा था कि कपड़ों के करीब भी जो गवाह है वो आना शुरू हो जाएंगे।
तो अब ये सिलसिला जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता इशारा दे सकते हैं नाज़रीन को कि देखिए इशारा जो है ना, पहले आप लोग को पता है बनी गाला से खबरें कुछ लीक होती थी और कुछ चीजें आपको पता था हकीकत भी होती थी, लेकिन उसको मीडिया से छुपाया जाता है और दबाया जाता था और मीडिया को उस वक्त डराया भी जाता था क्योंकि सभी एक पेज पर होते थे। तो अब मामला ये है कि अब जमान पार्क से कुछ खबरें निकलती हैं और उन खबरों के अंदर जो है ना अब सही है या गलत है, लेकिन वो कहते हैं ना जहां से धुआं निकलता है, आग लगी हो तो फिर धुआं तो निकलेगा, धुआं निकलता है उसको तो नहीं छुपा सकते। धुआं थोड़ा सा टच करके बता दें क्या? तो अब धुआं जो ये है कि कपड़ों से करीब कौन वादा माफगा हो सकते हैं, चीजें बड़ी खौफनाक हैं। आपने खबर की थी जिसमें इलेक्शन के अंदर पैसे इकट्ठे किए गए थे, बिल्कुल किए गए, टिकटों में किए गए थे, बिल्कुल किए गए, इतराफ भी किया था, बिल्कुल किया था, आपका बाइकाट भी फिर हो गया सच बताने पर बजाय आपको अप्रिशिएट करने के। बिल्कुल बाइकाट। मेरी इतलात ये है कि तकरीबन मुबैना तौर पर 6 अरब के करीब इकट्ठा हुआ था। मैं ये नहीं कह रहा कि चेयरमैन पीटीआई के पास वो पैसे आए थे, वो किसके पास आएंगे वो तहकीक कर लें। और उस जगह पे चेयरमैन पीटीआई साहब जहाँ पे बहुत सारी मीटिंग्स भी मेरी हुई हैं बनी गाला के अंदर, जो बेसमेंट के अंदर जहाँ पे एडमिन ऑफिस भी है, तो जो घोड़े तोहफे में मिले थे उन घोड़ों की खरीदो फरोख्त देख लें तो सामने आ जाता है। जहाँ पे आपकी जो कॉन्फ्रेंस रूम भी है और सोशल मीडिया एडमिन सारे, वो थोड़ा ब्लॉक नया है बनी गाला की उस राइशगाह से हटके है, उसी जगह पे है। तो वहां पे जरा ये बताते हैं कि काफी ज्यादा बैंकों के बजाय पैसे वहां पे भी रखे गए थे। अच्छा, ये भी इतलात है। और वहां से मुबैना तौर पर ये जो खबरें उड़ रही हैं, अब इसकी डिनाई वो कर सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा, गैर मुसद्दका है कि 35 करोड़ को लेके वहां पे रफू चक्कर भी हो गया। वो जो पैसे पेटियों में या अलमारियों में जब वहां पड़े हुए थे, अब ये मुसद्दका खबरें तो नहीं मैं इसको कह सकता क्योंकि जब तक वो कंफर्म नहीं, इस्लामाबाद के अंदर ही है वो बाहर निकल आए, हम अंदाजा लगा सकेंगे क्या जो 35 करोड़ लेके फरार हो गए। वो वहां पे जो लोग बैठते आते जाते थे, इनसे एसोसिएटेड लोग हैं, अब वो खुद तलाश कर लें कि वो कौन बंदा, उनको पता है वैसे। तो बहरहाल जो मेरे जराए ने बताया, बनी गला से हटके भी एक मकान किराए पर लिया गया था। नहीं वो तो पुरानी बात है ना, वो तो उसको तो 7 माह पहले की बात है ना, वो तो जो निकाह के गवाह हैं या उनके करीबी साथी हैं वो भी बताते हैं और वो हकीकत पर मबनी भी हैं। कोई 10 मिनट की मेरा ख्याल है कोई पैदल वाक है और वो घर लिया गया था, बिल्कुल लिया गया था। साबिक खातून अव्वल और उनके मेरा ख्याल है फैमिली भी उनके वहां पे रह रहे थे और फिर वो आना जाना भी उनका था, यानी निकाह या इद्दत से भी पहले आना जाना था। शायद आपने को देखा, फैमिली के साथ आते रहे। हाँ जी, फैमिली के साथ आते रहे। हाँ जी, बहरहाल मैं यही कह रहा हूँ कि आना जाना था उनका और वो घर भी उधर लिया गया था। अब उसके पैसे किसने पे किए थे? जिस तरह 34 करोड़ की एक और मैंने कहानी भी सुनाई है कि एक रिपोर्ट्स आई थी शौकत खान की, उसमें 20 करोड़ एक जगह वक्त दिया गया और किसने किसके जरिए दिया और 14 करोड़ एक दफा दिया गया और वो रिपोर्टें देख के चेयरमैन पीटीआई साहब भी परेशान हो गए। तो उन्होंने कहा था कि ये अभी मैं किसी और जगह पर रिपोर्टें आपकी लैब की हैं और भेज दूंगी मैं, तो फिर मसला बन जाएगा। तो 34 करोड़ दे के जान छुड़ाई थी। तो मामलात और भी बड़े हैं। यहाँ पर चले आगे तोशा खाना के हवाले से एक तो आ गया, इसके साथ साथ अता तारड़ साहब जो है उन्होंने भी बात की है और आगे जाके चीजें भी कुछ हैं, तो वो भी आगे जरा चीजें जी अता तारड़ साहब सुन लेते हैं। तो ये तोशाखाना के केस में जो गैर हाजिरी है और जो वो पेश नहीं हो रहे, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि चोरी की है, चोरी पकड़ी गई है, रसीदें जाली हैं। हमें कहते थे रसीदें कड्डो, हमने तो रसीदें निकाल दी, हम सुरखरू भी हुए, हमने जाली रसीदें नहीं बनाई आपकी तरह। यही नहीं कहा कि फलां घड़ी मैंने F6 मार्केट में फलां टाइम जोन के मालिक को बेची थी। तो ये सारे केसेस में क्योंकि चोरी की है, चोरी साबित है, मेरिट पे आर्ग्यूमेंट करने को उनकी लीगल टीम भी तैयार नहीं है। आज भी उनके वकील कह रहे हैं जी हमने आर्ग्यू नहीं करना, हमें टाइम दे दें, हम सोमवार को आएंगे, हम मंगल को आएंगे, हम बुध को आएंगे। यही सोमवार मंगल बुध जुमेरात जुम्मा करते हुए 1 साल हो गया इस केस को। नाज़रीन अब अंदाजा लगा लें, जिस तरह कहा कि तलाल चौथा तारड़ हूं, सब्र का पैमाना सबका लबरेज हो रहा है। जज साहबान भी जो है वहां से अदालतों से भी आवाजें उठना शुरू होगी, कब तक आखिर बेल। ठीक है, एक और भी बड़ी आम चीज है कि अयाज सादिक साहब कहते हैं कि चेयरमैन पीटीआई अपनी मर्जी का नया आर्मी चीफ, उन्होंने ये शर्त रखी थी। तो कल साहब अपनी मर्जी की तैनातियां किस तरफ? देखिए ये बात रिकॉर्ड पे है, उन्होंने कभी डिनाई इसको नहीं किया, कर भी सकते हैं, वैसे उनकी अपनी मर्जी, जो दिल करे वो बोल देते हैं। लेकिन इससे पहले पीडीएम की जो रहनुमा हैं, जो हुक्मरान हैं, जो वुज़रा हैं, नून लीग के रहनुमा हैं,
وہ اس حوالے سے پہلے بھی بہت سارے انکشافات کرتے رہے. ایک آپ کو پتہ ہے ابھی پھر ایاز صادق صاحب جس طرح یہ کہہ رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کا یعنی جو ہے آرمی چیف جو ہے اس کو مقرر کرنے کی شرط لگائی تھی انہوں نے. ایک تو الیکشن کی بات کرتے تھے, لیکن دوسری وہ کہتے تھے کہ آرمی چیف جو ہے وہ میری مرضی کا ہوگا, اور جس پر یہ اوپن چیزیں ہیں, جس پہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب کا بیان ریکارڈ پہ ہے, انہوں نے کہا کہ آپ کا کیا رول ہے بھائی, نہ تو آپ اپوزیشن لیڈر ہیں, تو وہ تو پرائم منسٹر کا ثوابدید ہے, جو بھی پرائم منسٹر ہوگا تو وہی آرمی چیف کو تعینات کرے گا, لیکن یہ کہتے تھے نہیں میرا جو ہے نا میری مرضی کا ہوگا. تو یہ پنگا انہوں نے ڈالا تھا, یہ ریکارڈ پہ باتیں یہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا, شہباز شریف صاحب نے بھی, اور ان کے جو مختلف وزراء ہیں انہوں نے بھی کہا کہ آپ کا تو اس میں رول نہیں بنتا, قانون اور آئین کے مطابق جو بھی ہے کہ جو وزیر اعظم ہوگا وہی کرے گا تعینات آرمی چیف کو. تو بہرحال ایک تو یہ بات ہو گئی, اور دوسرا یہ انہوں نے کہا کہ پچھلے 1 سال سے 4 مرتبہ سے زیادہ انتخابات کا موقع گنوایا. یہ ان کے اپنے ساتھی کہتے ہیں, یا غالباً شاہد قریشی صاحب نے کہا, پرویز خٹک صاحب تو چلے چھوڑ گئے نا, شاید وہ کہیں گے جی وہ آپ جھوٹے ہو گئے, لیکن شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کہا کہ بالکل ہم ایگری تھے, حکومتی وزراء نے, اس کمیٹی کے ارکان نے, حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ ہم تیار تھے, صرف یہ ڈٹرمن ہونا باقی تھا کہ جولائی کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں الیکشن کا اناؤنس کرنے کی بات ہو رہی تھی, اور یہ ساری چیزیں. لیکن وہ کہہ رہے ہیں جس طرح چودھری پرویز علی صاحب نے کہا, یا شاہ محمود قریشی صاحب نے, فواد چودھری صاحب خود تو ادھر ہے نہیں اب, تو انہوں نے کہا کہ نہیں وہ ان کا نہیں, فواد چودھری جو کہہ رہا ہے, اور 14 مئی کو انتخابات, مطلب نہ مانو والی بات ہے نا, میں نہ مانوں. تو انہوں نے بلکہ بڑے ڈس اپوائنٹ ہوئے تھے شاہ محمود قریشی صاحب کے جو اس طرح مختلف انٹرویو ہیں پیسز کے اندر چیزیں, تو مختلف اس چیزوں کو وہ کہتے ہیں کہ ہم ڈس اپوائنٹ ہوئے, کیونکہ وہ مان نہیں رہے تھے. ہم تو بڑا سیٹسفائی ہو گئے تھے, حکومت بھی, اور چیزیں ہم قریب پہنچ گئے تھے. 4 دفعہ وہ کہتے ہیں موقع گوایا, اور ان کی انتخابات کے اندر دلچسپی نہیں تھی, اور وہ کہتے ہیں ان کی دلچسپی جو ہے وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لانے پر دلچسپی تھی. اب دیکھیں نا, وہ کہتے کہ ہم نے جب پوچھ کر آتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے پوچھنے کے لیے جاتے تھے تو پھر وہ واپس نہیں آتے تھے. پشاور دھماکے پر اے پی سی کے لیے میں نے اسد کیسر اور پرویز خٹک کو فون کیا, ان سے کہا کہ اے پی سی میں آئیں اور دھماکے کی مذمت کریں, میں راستہ نکال دوں گا. ہم تحریک انصاف سے بات کرنا چاہتے, وہ نہیں کرنا چاہتے تھے. ہم صاف شفاف الیکشن اور دہشت گردی کے خلاف مشترکہ جو ہے وہ کوشش پر متفق تھے. وہ آرمی چیف کے تقرر سے متعلق نام دینا چاہتے تھے جو ہمیں قبول نہیں تھا. تو اب یہ ہے کہ ایاز صادق صاحب نے جو کہا کہ نگران وزیر اعظم کا کردار محدود ہوتا ہے, جو وقت پر ذمہ داری پوری کرے اس کو نگران وزیر اعظم ہونا چاہیے. اب یہ جو چیزیں ہیں نا 60 دن کا اور 90 دن کا, اور یہ کون ہوگا, ایک تو اس کے اندر جو نون لیگ نے 5 رکنی جو وزیر اعظم نے کمیٹی بنا دی ہے, جس میں اسحاق ڈار صاحب ہوں گے, احسن اقبال ہوں گے, اس میں خواجہ آصف ہوں گے, سعد رفیق ہوں گے, اور ایاز صادق ہوں گے. اور ساتھ ہی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ نگران جو کیئر ٹیکر جو پرائم منسٹر ہے, دیگر کیبنٹ کے جو لوگ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انتخابات جو ہے مطلب وہ پہلے کس دن, وہ تو آلموسٹ ہو چکا ہے فائنل کہ وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی آ گئی. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ بھی آپ بھی اپنی طرف سے پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ان سے بھی, اور حکمران اتحادی جو پارٹیاں جس طرح جو پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے, تو ان سے بھی انہوں نے کہا کہ اپنے آپ وہ جو ٹیموں کے جو مذاکراتی کمیٹیاں جو ہے بنائیں, اور تاکہ اس چیز کو فائنلائز کیا جا سکے. بالکل صاحب, یہاں پر آگے بڑھیں گے. 190 ملین پاؤنڈ کیس اعظم خان نیب میں پیش ہو گئے ہیں. تحقیقاتی کمیٹی نے تفصیل جو ہے وہ بتا دی ہے. اعظم خان وہی اعظم خان جو چیئرمین پی ٹی آئی جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ بڑے سمجھدار ہیں, ان کے منہ سے سنوں گا تو یقین کروں گا, تو کیا کہتے ہیں اس پر؟ دیکھیں جو وہ سمجھدار یا ایماندار کہتے ہیں نا, انہی کے منہ سے آپ سنتے نظر آئیں گے کہ وہ کہیں گے وہ بڑے بے وفا ہیں, دھوکے باز ہیں, اور پتہ نہیں یہ کرپٹ بھی ان کو کہہ دیں. میں آپ کو بات بتا رہا ہوں اعظم خان کے بارے میں, یہ ریکارڈ پہ رکھیں گے اس بات کو. ہاں جی, یہ ریکارڈ پہ رکھ لیں. اب ہوا یہ کہ اعظم خان صاحب کو بلایا گیا, 10 بجے پیش ہوئے, 2.5 سے 3 گھنٹے وہاں پہ رہے ہیں. وہ ساتھ ڈاکومنٹس بھی لے گئے تھے, آپ نے دیکھا ہوگا تصویر بھی. اچھا, اب معاملہ یہ ہے کہ ان کو پہلے بھی بلایا گیا تھا, 6 جولائی کو بلایا, اس سے پہلے بھی نوٹس دیے نیب نے. اس کے بعد وہ پرسرار طور پر وہ رپوش ہونے کی خبریں چل پڑی, لیکن وہ نیب سے ظاہری بات ہے, ایک طرف وہ سائفر کا معاملہ تھا, دوسری طرف نیب کے اندر یہ معاملہ جو گھیرا تنگ ہو رہا تھا. اب کل ان کو نوٹس دیا, آج کے لیے ان کو پابند کیا گیا تھا, وہ گئے. سی آئی ٹی نیب کی جو ہے کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم, انہوں نے تقریباً ان سے سوالات کیے. سوال انہوں نے یہ کیے کہ پہلے تو آپ بتائیں کہ جو این سی اے نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ کی, اور جو شہزاد اکبر کے مطابق جو ڈیل وہ کہتے ہیں, تو وہ ڈیل کیا تھی, اور کیبنٹ کے اندر وہ کس طرح معاملہ آ گیا. اگر سرکار سے اس کا تعلق نہیں ہے, اگر حکومت سے تعلق ہی نہیں اس چیز کا, تو وہ کیبنٹ پہ کیا لینے آ گیا. اچھا, پھر یہ ہے کہ وہ لفافہ جو آپ نے کھولا, کیا چیز دکھائی کیا نہیں دکھائی, کون لوگ وہاں پہ موجود تھے, منٹس کیا بنے, اور یہ ساری چیزیں ریکارڈ جو ہے کچھ وہ لے کے آئے تھے, کچھ مزید انہوں نے کہا جی میری دسترس میں نہیں ہے, تو وہ آپ وہاں سے لے سکتے ہیں.
تو وہ بھی کنفرنٹ کچھ چیزیں دکھائی گئی, کچھ مزید ان سے کنفرنٹ کرانے, ان کو کویشچنر بھی دیا گیا, انہوں نے کہا جی کچھ مجھے ٹائم بھی دیا, 7 دن کی ان کی مہلت دی گئی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ وہاں سے بہت چیزیں انہوں نے بتائی ہیں, اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں. اب ظاہری بات ہے وہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ خود ہی پبلک ہوتی جائیں, کیونکہ کیس کی ایک ڈومین ہے, لیکن باہر سے بات نکلتی ہے تو بہت دور تک چلی جاتی ہے. چیزیں اور بھی بہت ساری بتائی ہیں, 2.5-3 گھنٹے تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا. اچھا بہرحال ایک تو یہ معاملہ ہو گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے بتایا تھا کہ گواہوں کا ایک جمعہ بازار جو ہے وہ بھی تیار ہے. ایک اور ان کے بندے جو ہے سیلف, جو اپنے آپ کو جس طرح سیلف ایگزائل ہوتی ہے نا, وہ سیلف انہوں نے اپنے آپ کو یعنی روپوش کیا ہوا ہے, اور ویڈیو آڈیو ان کی آتی رہتی ہے, خبریں بھی آئی تھیں. اچھا خبریں بھی آتی رہتی ہیں پتہ نہیں کہیں سے وہ, لیکن بہرحال جب تک مصدقہ نہیں ہوں گی. لیکن ان کے پاس بھی چیزیں بہت سارے ایویڈنس ہیں. فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کافی چیزیں ان پر کافی قریب بھی ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. اچھا پھر اس کے بعد ایک اور وفاقی وزیر ہے ساؤتھ پنجاب سے جن کا تعلق ہے, ساؤتھ پنجاب سے ایک وفاقی وزیر بھی ہیں, ایک وفاقی وزیر بھی ہیں, اور ان کے پاس بھی کوئی ایسی چیزیں جو کہ چیئرمین پی ٹی اے نے بھجوائی ہوئی ہیں, خود بھجوائی کوئی ٹیکس کی شکل میں یا کوئی ویڈیوز کی شکل میں, خود بھجوائی ہیں. ہاں جی نہیں میں نے بھجوا دی ہیں, آپ انہوں نے بھجوائی ہیں. ظاہر بات ہے کہ دیکھ لیں یہ چیزیں ہیں, یہ اس طرح کا یہ بھی میل ہے فیمیل. ہاں جی نہیں میں فیمیل ایک وزیر ہیں. اچھا تو آپ کو ضرور آپ نے کوئی اس کا کرنا ہے. بہرحال وعدہ گواہ بڑے خوفناک آ رہے ہیں سامنے. اب میں اس کے بعد جناب علی زیدی نے بہت ساری چیزیں بتائی ہوئی ہیں. علی زیدی کے قریب بھی تھے وہ وفاقی وزیر. ہاں انہوں نے تو نیو یارک اور امریکہ کے والے سے کافی قصے سنائے, تو اداروں نے کہا کہ ہمارا ان سے لینا دینا نہیں. آپ یہ بتائیں کہ وہ 70 کروڑ جو بینہ طور پر آپ نے ادھر ادھر کھانچے مارے وہ اس کی بات کریں آپ, اور وہ کیا ادھر ان کا تعلق تھا نہیں تھا, اور یہ کدھر سے مال آ گیا سارا. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد وہ گولی والا اگلے دن وہ یو ٹرن لے لیا انہوں. اس طرح وہ عمران اسماعیل صاحب کا بھی وہ جو ڈپلومیٹک بیگز تھے جو سیلیں لگاتے تھے, تو ان کو بھی ان کا آؤ نظر آپ تو بھی بڑی سیلیں لاندے سے کرپشن سے بچنے کے لیے نہیں ہے. اب یہی ہے نا, بزدار صاحب ہیں ٹھیک ہے, تو لگا گھر سے جو کپڑوں سے قریبوں والی بات ہے نا, ان کو اس وقت تو کافی انہوں نے مال بنا لیا ہے. خاتون اول نے, ان کے خامد نے, اب ان کے خامد جب ملتان میں ہوتے تھے تو ہاں جی سابقہ خامد سوری, تو وہ وہاں پہ اس میں ایف بی آر کسٹمز میں تھے, تو اس کے اندر ان کے ساتھ جو لوگ ہیں میں جانتا ہوں بہت سارے لوگوں کو, تو وہ جو قصے سناتے ہیں, اور وہاں پہ چونکہ اس وقت ان کے ساتھ ہوتی تھیں, اور قندیل بلوچ نے بھی کچھ چیزیں کی تھیں جن کا قتل کر دیا. ہاں میں تو نہیں کہتا کس نے کیا, اور انہوں نے جو باتیں کی تھیں اور انہوں نے کچھ چیزیں جو ہے بات بتائی تھی, لیکن انہوں نے, میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے اوپر کوئی ملائن نہیں کیا تھا, لیکن پارٹیز ہوتی تھیں اور لوگ بھی جاتے تھے, اور سارا انہوں نے بتایا, اور وہ خود بھی بتاتی ہے کہ میں بھی استعمال ہوتی رہی. ٹھیک ہے, سابقہ خاتون اول کے حوالے سے انہوں نے بڑے سیریس الزام لگائے تھے. وہ غالباً ویڈیو ایک دفعہ لگی یوٹیوب پہ, اڑا دی گئی, اڑوا دی گئی, آپ کو بتائیے, پھر دوبارہ لگی, پھر اڑوا دی گئی, پھر تیسری مرتبہ لگی, پھر اڑوائی. کس نے, میں نے تو نہیں اڑوائی ہوگی. اچھا اس کے بعد چوتھی دفعہ میرے خیال پالیسی نہیں ہے کہ وہ ویڈیو لگ نہیں سکتی, ایسے ہی ہے اگر میں غلط. اچھا بہرحال چیزیں بڑی خوفناک ہیں. تو اب معاملہ یہ ہے کہ بزدار صاحب ہیں, وہ بھی تیار بیٹھے ہیں کہ مجھے وعدہ معاف گواہ سائیں بناؤ. ٹھیک ہے, اور کچھ لوگ مختلف اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم سب کچھ بتانے کے لیے تیار, ہماری جان چھوڑ دیں. ان کے اپنے وفاقی وزراء صاحب, ان کے اپنے عہدیدار قریبی, ان کے اپنے جو کھاتے پکڑے گئے ہیں بہت ساری کرپشن کے, تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم بچ جائیں. سمجھ نہیں آتا. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ہر بندہ, تو اب گھر سے جب ہر بندہ بچے گا, تو ان کے جو یعنی ان کی جو اہلیہ ہیں, ان کے جو سابق خامد ہیں, ان کے احساسوں میں کتنا اضافہ ہو ان کے دور میں, آپ اندازہ لگا لیں نا. تنخواہ کو جمع سے بھی کر لیں, اور پیسہ کدھر سے ہے. اچھا ان کے بیٹوں کے اندر احساسوں میں کتنا اضافہ ہو, لاکھوں سے اربوں. اچھا ان کی بیٹی جو بیٹیوں کے احساسوں میں کتنا اضافہ ہوا. اچھا پھر ان کے بھائی کے احساسوں میں کتنا اضافہ ہوا, یہی کچھ سمے. اور چیئرمین پی ٹی اے کی بہنوں کے احساسوں میں کتنا اضافہ ہوا. تو آج بھی فیصلہ آباد پہنچی ہوئی تھی. اچھا تو مسئلہ یہ ہے کہ اینٹی کرپشن اور یہ کیس جو بن رہے ہیں, یہ کوئی ہوا میں تو نہیں ہے, یہ کوئی مطلب مجھے بتا دے نا, یہ تو کوئی تنخواہ نہ لینے کے کیسز تو نہیں ہے نا, یہ تو جناب اربوں اور کروڑوں روپے کے اپنے ڈیفرنس بتا دیا, ایک جملے میں اپنے ڈیفرنس بتا دیا, خانچے ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جو چیزیں یہ ہو رہی ہیں, تو گواہ ہر بندہ اپنی جان چھڑانے کے لیے تیار بیٹھا ہے کہ اپنا فیوچر سیو کرے, اپنا پیسہ سیو کرے, یا نظریہ بچائے. اور نہیں نظریہ کہاں ہوتا ہے, نظریہ والے تو پیسے نہیں نا بناتے اربوں کروڑوں روپے, تو لہٰذا وہ تو تیار بیٹھے ہیں. اب ادارے نہیں مان رہے
کہیں نیب نہیں مان رہا, کہیں FIA نہیں مان رہی, کہیں اور جو مختلف ادارے ہیں جہاں جو بھی اینٹی کرپشن ہے یا جو وزارت داخلہ ہے یا جو FIA ہے یا نیب ہے, تو وہ نہیں ابھی مان رہے. فی الحال گواہ تیار بیٹھے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں, اور اس کے اندر نہ صرف کرپشن کے معاملات ہیں, اس کے اندر بہت سارے سیریس قسم کے معاملات ہیں, اور وہ جو معاملات ہیں اب یہ آہستہ آہستہ گتھیاں جب کھلیں گی. ٹھیک ہے, تو آپ کو پتہ لگ منی جائے. لانڈرنگ کیس میں چودھری پرویز الہی کو عدالت نے پھر طلب کر لیا. چودھری پرویز الہی بھی تو اسی حکومت کا حصہ تھے آخر میں. دیکھیں ان کے ساتھ تو پہلے بھی انہی کے دور میں مونس الہی اور پرویز الہی کو آپ کو پتہ ہے نیب کو پیچھے لگایا گیا, FIA کو پیچھے لگایا گیا, اور یہ چیزیں مانی بھی. آپ کو پتا اس کے بعد انہوں نے ان کو پھر وزیر اعلیٰ بھی بنا دیا, مونس الہی کو وزیر بھی بنا دیا, اور اس وقت پروپیگنڈا یہ کیا جاتا تھا PTI کیمپ سے کہ مونس الہی کی وزارت کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے. تو انہوں نے بتایا تھا میرا تو کوئی وزارت کا, اور بعد میں وہی تعریفیں کرتے نظر آتے چیئرمین PTI مونس الہی. بالکل, وہ کہتے ہیں ساتھ کھڑے ہوں گے ہر مشکل میں ساتھ کھڑے. اچھا, پھر اس کے بعد وہی پرویز الہی جو ہے ان کی تعریفیں بکتے تھے. مطلب ان کے کال فائل میں بہت زیادہ تضاد ہے. پنجاب کا ڈاکو وزیر اعلیٰ رہا, پتہ نہیں کیا کیا وہ کہتے رہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت بھی وہ کرائسس میں رہے, اور اپنی مجبوری کی وجہ سے ان کو وزیر اعلیٰ بنانا پڑا, ورنہ تو ان کو دوسری طرف بھی آفر تھی. لیکن وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں, لیکن ان کے خلاف ظاہری بات ہے موجودہ جو حکومت ہے تو وہ تو اپنا غصہ نکالے گی. اب یہ اینٹی کرپشن اور اس طرح مختلف ادارے غصہ تو آئے گا, تو لگے ہوئے ہیں کیونکہ وہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. تو لیکن پھر وہی بات ہے کہ ڈٹ کے کھڑے ہونے سے بھی ان کو چیئرمین PTI نے تو کوئی جملہ اتنا نہیں ابھی تک ان کے بارے میں کہا ہوگا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ پیکج کی طرف جی دا رائز اینڈ فال کے حوالے سے رپورٹ دیکھتے ہیں کہ جو چیئرمین PTI کے حوالے سے آگے کیا منظرنامہ بننے جا رہا ہے, تو اس رپورٹ بنائی وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. سائفر کا بم کپتان پر گرنے کو تیار, لیکن میرا کپتان تو 9 مئی کے پھڈے میں پہلے ہی گہرا پھنسا ہوا ہے. سنا ہے کپتان JIG کو کہہ کر آیا ہے میرا وقت آنے والا ہے, تم سب کو دیکھ لوں گا. خیر یہ تو وقت بتائے گا کہ وقت کس کا آتا ہے اور کون کس کو دیکھتا ہے. ابھی تو ایک وعدہ معاف گواہ سامنے آیا ہے, جب گواہوں کا جمعہ بازار لگے گا تو پھر کیا ہوگا. ایک مرتبہ پھر نااہلی اور گرفتاری کا اندیا دے دیا گیا ہے, اور چیئرمین PTI کو عدالتوں سے ملنے والے تھوک کے حساب سے مسلسل ریلیف پر تو اب حکومتی وزراء اور نون لیگی رہنماؤں کا صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا, اور پریس کانفرنسوں کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. ناظرین رپورٹ آپ نے دیکھی, ہمارے پاس اور بھی اہم خبریں اور انکشافات موجود ہیں. لیتے ہیں چھوٹ سے بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. کبھی کبھی سچ زبان سے پھسل کے نکل جاتا ہے. اسی طرح سے خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دیا, وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو ملک سے باہر جانے کی اجازت چیئرمین PTI نے نہیں دینی تھی, بلکہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے دینی تھی. یہ بڑا سنگین قسم کا بھی ایک یہ ان کا جملہ ہے. خیر صاحب یہ کیا سمجھتے ہیں اس پر, یہ کس طرح کی گفتگو کر گیا خواجہ آصف صاحب؟ دیکھیں انہوں نے تو گفتگو کی ہے, ہم تو اس چیز کے عینی شاہد ہیں کہ جب نواز شریف صاحب جو ہے ان کو جب ہاسپٹل سے یعنی وہ ان کی رپورٹس بن رہی تھی پلیٹلیٹس کی, اور اس رپورٹس کو کس لیب میں جیل روڈ پہ واقعہ جو ہے وہ رپورٹس تیار ہو رہی تھی پلیٹلیٹس کی, اور وہ ایک انٹیلیجنس ادارے کے پاس آج بھی وہ رپورٹس موجود ہیں. اور اس وقت بھی میں نے اپنے جو بول نیوز کے پروگرام میں ساری ڈیٹیل سے چیزیں شیئر کی تھی, ریکارڈ پہ ہیں. تو اس وقت ان کے جو پلیٹس سے پتہ نہیں بتایا جا رہے تھے پتہ نہیں کتنے کم ہو گئے, تو وہ بالکل ڈیجٹ جو 0 کے کتنوں کا فرق تھا, بہت زیادہ. یعنی ایک رپورٹ اوریجنل والے بھی تھی, اور دوسرا جو وہ شو کر رہے تھے وہ کوئی انسان دنیا کا اتنے پلیٹلیٹس اگر کم ہو جائے تو وہ سروائیو نہیں کر سکتا. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسرا یہ ہے کہ حکومت ان کی تھی, وزیر صحت ان کی تھی, اور وہ جو ڈاکٹر تھے سروسز والے وہ کہاں سے چیزیں انسٹرکشن لے رہے تھے, اور وہ رپورٹیں کدھر کیسے بن رہی تھی, اور وہ ان کو کیوں نکالا گیا. یاسمین راشد کے دور کی بات. ہاں جی, ان کو کیوں نکالا گیا. ان کے وزیر اعلیٰ تھا, ان کے ڈاکٹرز تھے. تو اب یہ اگر کہیں کہ ہم بیچ میں سے نکال لیں اپنی گردن, یہ بات ٹھیک ہے خواجہ آصف صاحب کی, میں انڈوز 100% کرتا ہوں ان کو کہ واقعی اس میں ان کا رول نہیں تھا, نہ یہ چاہتے تھے, لیکن بہرحال چونکہ ایک
اس کا صحت کے حوالے سے کوئی ایسی چیزیں بن گئی ہے جو بھی سمجھ لیں, یا وقت کی ضرورت سی, یا وسیع تر قومی مفاد تھا, یا جو بھی تھی چیزیں, بہرحال ایک سچویشن جو ہے پولیٹیکل کریٹ ہو رہی تھی, ایک ڈسٹیبلائز ہو رہا تھا سسٹم, تو وہ ان کی صحت کے حوالے سے بھی چیزیں تھی, کنسرن بھی تھے. پھر کورٹ نے بھی آرڈر کرنا شروع کر دیے, گارنٹیاں مانگ لی تھیں, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا گارنٹی دیں گے کہ اگر ان کے ساتھ کچھ ہو جائے, تو وہ سی ایم اور پی ایم سے انڈر ٹیکنگ مانگی گئی تھی. تو عدالت نے جب انڈر ٹیکنگ مانگ لے تو کوئی دینے کے لیے تیار تو نہیں ہوتا. اب یہ زندگی موت کے فیصلے تو اللہ کے پاس ہیں, یہ کوئی گارنٹی تو نہیں کسی کے دے سکتا. تو بہرحال گارنٹیاں مانگنی شروع ہو گئی تھیں, اور پھر 50 روپے کے وہ اسٹامپ کی گارنٹی پہ وہ 4 ہفتوں کے بعد چلے گئے. تو 4 ہفتوں کی بجائے 4 سال کے قریب ہونے کو ہیں, اور وہ ابھی آنے کا نام نہیں لے رہے. تو کیوں نہیں لے رہے؟ آپ کو میں یہی کہا تھا کہ میں نے جو خبریں دی تھیں آپ کو بتایا تھا کہ وہ دبئی یعنی سعودی عرب سے دبئی, اب میں نے کہا اگست کو نہیں آئیں گے, آپ نے کہا اگست میں نہیں آئیں گے, تو اب تو انہوں نے اناؤنس کر دیا, ان کی اپنی پارٹی کی جانب سے خبریں آ گئی ہیں کہ وہ 25 جولائی کو وہ جائیں گے لندن, اور یعنی جولائی کو لندن جائیں گے, اور اس کے بعد اگست میں یعنی اگلے ماہ اگست میں وہ بتائیں گے کب آنا ہے. اچھا, اور ساتھ خواجہ سلمان رفیق کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نومبر میں ہونا ہے. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ اگست والی تو بات ہوگی غلط, اگست تو آپ کی خبر کو مور لگ گئی. اچھا, اب آ گیا سپٹمبر, تو سپٹمبر کس کے لیے ستمگر ہوتا ہے؟ وہ میرا خیال سب سے زیادہ نواز شریف کے لیے مجھے لگ رہا ہے ابھی تک کی حالات جو ہے, کیونکہ وہ آنے کا نام نہیں لے رہے. کیوں نہیں آ رہے؟ وجہ تو ہے نا, بہت بڑا فیکٹ ہے. اب دیکھیں نا, خواجہ آصف صاحب, رانا ثناء اللہ, سارے ان کے وزراء جو ہیں, ان کے جو سینئر رہنما ہیں, سلمان رفیق صاحب کا بھی آج بیان آیا, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پارٹی تو یہی چاہتی ہے کہ وہ بنے وزیر اعظم اور وہی لیڈ کریں, اور پارٹی کا فیصلہ ہے. اب ایک طرف پارٹی کا فیصلہ ہے, دوسری طرف ڈاکٹرز کا فیصلہ ہے. ہاں, پارٹی تو چاہتی ہے. نہیں, ڈاکٹرز کا بھی فیصلہ ہے نا. اب سمجھ رہے ہیں, ڈاکٹرز کوڈ ورڈ ہے نا, کہ ڈاکٹرز ان کو کلیئرنس دیتے ہیں کہ آپ پاکستان جائیں یا نہ جائیں, یا پاکستان آئیں یا نہ آئیں. ڈاکٹرز دبئی تک دیتے ہیں, ڈاکٹرز کی رپورٹس, ہاں جی, رپورٹس ان کے علاج کے حوالے سے, ان کی ٹریول کے حوالے سے. کیوں دیکھیں نا, پاکستان آپ کو پتا آنا ایک پرابلم ہے جہاز میں, بہت بڑی کہ دبئی آ جائیں, سعودی عرب چلے جائیں, پرابلم نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ ٹریول کر سکتے ہیں, ٹریول کر سکتے ہیں. نہیں, میں ایسی بات نہیں کرتا نیگیٹو, وہ تو میں گارنٹی دے چکا ہوں کہ پکڑنا کو ان کو کسی. وہ خل صاحب کہتے ہیں اگر میاں صاحب کی گرفتاری ہے تو خل صاحب ان کی جگہ گرفتاری دے دیں گے. وہ ایشو نہیں ہے, ایشو نہیں ہے. وہ کہتے ہیں مجھے وہ پرائم منسٹر والا جو ہے نا, کوئی لکھ کے کوئی دے دے بندہ, یا مجھے بنا دے, اور وہ کرسی میں جا کے حلف اٹھانے کے لیے بیٹھ کے جاؤں. جب تک وہ شور نہیں ہوگا تو اس وقت آ دیں گے نہیں. پہلے ان کے ساتھ ہاتھ ہو چکا ہے. اب وہ یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ کسی طریقے سے بھی ان کے ساتھ کو ہاتھ ہو, اور وہ کہتے ہیں جب لیوریج میں لوز نہیں کرنا چاہتا, اپنے سینئر لوگوں سے کہتے ہیں کہ لیوریج لوز نہیں کرنا چاہیے. تو میں چاہتا ہوں پہلے اس کو بند کیا جائے, یہ سیاپے کو, اور اس کا وہ پاپولیرٹی نیچے جائے, اور یہ بالکل ختم ہو. یہ تو نہیں ہوتا, اور وہ بات اللہ کو پتا ہے کیا حالات بنیں گے. اور میں تب آؤں جب میں آؤں اور پھر میدان صاف ہو, اور پھر اب گلیاں ہو گئی سنجیاں, تو کہتے گلیاں ہو گئی سنجیاں تو مرزا یار پھرے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ شیر میں, انہوں نے کہا ایک مثال جو دوستوں نے بڑے مزدار, انہوں نے کہا کہ کوئی یہ اکھاڑا نہیں ہے, کوئی ریسلنگ نہیں ہے, ریسلنگ نہیں ہو رہی کہ میں نے کوئی دنگل کرنا ہے. سیاست کے اندر داؤ پیچ ہوتے ہیں, تو میں اپنا لیوریج لوز نہیں کرنا چاہتا. تو جب حالات موضوع ہوں گے اور میں دیکھتا میدان میں اتروں تو سارا میچ فکس ہو چکا ہوگا, تو پھر میں اکھاڑے میں آؤں گا. بغیر آنے کے لیے قیامت نہیں ہے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرنے والے اکھاڑا صاف مانگ رہے ہیں. بہرحال ہوتی ہیں, دیکھیں نا, وہ اسمبلیوں سے لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے اپنی. مریم صاحبہ کے کیس تو ابھی ختم نہیں ہوئے, نہ ہی نواز شریف صاحب کے ختم ہوئے. شہباز شریف ان کی فیملی ساروں ختم ہو گئے کیس, ان کے ختم ہو گئے کیس, ان کے ختم نہیں ہوئے. لطیف کھوسہ صاحب نے نہیں کہا کہ نہیں ہے یہ, تو وہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, وہ کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں ان چیزوں کو, کہ یہ بھائی صاحب جو ہے کھیل کھیل رہے ہیں. وہ اپنی لائن بھی کرسی سے آپ نے کہا پیار کر بیٹھے ہیں, ادھر سے ان کو بھی تیار کر بیٹھے ہیں, بھائی صاحب کو بھی, اور مریم صاحبہ جو ہے وہ بھی خاموش ہیں اپنا فیصلہ. تو اب اسمبلیوں کی آپ نے بات کی, یہ کل بات کر چکے ہیں. دیکھیں 1-2 دن بعد خبریں جو آتی ہیں ہم پہلے دے چکے. ہم نے کل میں نے بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن کے سیکرٹری کو اور اسپیشل سیکرٹری کو کوڈ کر کے بتایا تھا کہ ان کا 12 اگست کا اسمبلیاں اپنی آئینی ملک کریں گی تو ہم 11 اکتوبر تک کرا دیں گے. اب جو میں نے آپ کو مردم شماری کی بات ترامیم بھی کر دی گئی ہیں, اور دوسرا میں نے مردم شماری کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا. اب وہ پھر ایم کیو ایم کی جانب سے صاحب کا بیان آ گیا ہے, میٹنگ بھی ہوئی, اس کے بعد کمیٹی بھی بنی, لیکن وہ یہ کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مردم شماری نئی اور اس کے مطابق حلقہ بندیاں اور الیکشن بھلا آگے جاتے ہیں تو جائیں, لیکن ان کا یہ مطالبہ ہے
کہ مردم شماری نئے کے مطابق اور نئی حلقہ بندی کے مطابق ہو, اور اس کے اوپر اگر آگے بھی الیکشن جاتے ہیں تو چلے جائیں. تو نئے حلقیاں وہ اپوزیشن لیڈر بھی کہہ چکے ہیں, راجہ ریاض بھی, ٹھیک ہے. اب نواز شریف صاحب ایسے تو نہیں ہے کہ ابھی کوئی چیز کلیئر ہو ہی نہیں رہی, نہ نگران وزیر اعظم سمجھ آ رہی کون بن رہا ہے, ٹیکنوکریٹ آ رہا ہے, بیوروکریٹ آ رہا ہے یا سیاست ہے, اور نہ ہی یہ آگے کتنی دیر کے لیے چلے گا, کیونکہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کیئر ٹیکر جو ہے یا کیبنٹ ہے کہ وہ کتنی دیر والا سیٹ اپ ہے. آج جو مزمل بات کی ہے نا, اس نے بڑی چارج شیٹ آئی ایم ایف کی آئی ہے, ان کا کہ 2019 میں جب پی ٹی آئی کو حصے دیے تو انہوں نے ملک ٹھیک کرنا شروع کر دیا. اب جب ان کو ہم نے کس دی ہے تو انہوں نے تو بالکل ورسٹ سچویشن بن گئی ہے, بڑی چارج شیٹ دی ہے, بہت ساری انہوں نے ریسٹرکشن لگا, تین فیزز میں دی ہے. ایک وہ کہتے ہیں حکومت کو دی ہے ہم نے, دوسری انسٹالمنٹ نگران کو لے گی, اور تیسری آنے والی حکومت کو ملے گی, اور وہ ساری چیزیں ڈٹرمن کر رہے ہیں. اور ساتھ اس پیسوں دینے میں اب انہوں نے ایڈمٹ کر لیا, مزمل اسلم صاحب آج دعویٰ کر رہے تھے, انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی وجہ سے یہ پیسے ملے, یعنی وہ لارجسٹ ایک پارٹی ہے بقول ان کے. پھر وہ صحیح بات کرتے ہیں چیئرمین. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ 43.5 ارب روپے کی منظوری اقتصادی رابطہ کمیٹی انتخابات کے لیے کرتی ہے, تو یہ جی بالکل 10 ارب ابتدائی طور پر تیاریوں کے لیے ان کو جاری بھی کر دیا گیا. اب پتہ نہیں کیا ہے کہ نہیں, کیونکہ آخری وقت تک ان کی بات پہ یقین نہیں آتا بعض دفعہ. تو وہ کہتے ہیں کہ 10 ارب کر دیا ہے, اور 42 ارب تقریباً جو پہلے بھی یہ ایشو چل رہا تھا تو وہ اس کی اب زوری ہو گئی ہے. تو وہ پیسہ کہاں پہ پڑا ہے؟ پارٹی کہتی ہے کہ ہم بھی انتخابات میں بھرپور آ, تو ان کی کیا پوزیشن دیکھتے ہیں آپ آئندہ انتخابات میں؟ دیکھیں, ایک طرف تو آپ بات کر رہے ہیں کہ بلوچستان عوامی پارٹی کی باپ کی بات کر رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے. اس سے پہلے فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی پورے ملک کے اندر کینڈیڈیٹ کھڑے کریں گے. نون لیگ بھی کہہ رہی ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں کریں گے. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم پورے پاکستان میں کھڑیں گے. ساری نئی بن گئی, ساری پاکستان کی سب سے بڑی لارجسٹ پارٹیاں. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم 2 تاریخ شریر سے آئیں گے وزیر ہوگا. نون لیگ یہ کہتی ہے کہ ہم 2 تاریخ شریر سے آئیں گے وزیر اعظم ہمارا ہوگا. تو مسئلہ یہ ہے کہ فیصلے ہوئے ہیں, باہر کوئی لندن میں بیٹھ کے تو کوئی دبئی پلان چل رہا ہے. تو اب یہ جو ساری چیزیں ہیں میں نے بتایا, اور دوسری جانب جو آئی ایم ایف کے حوالے سے ڈیل کس طرح ہوئی, ایاز صادق صاحب جو ہے وہ اور طریقے سے کہانی سنا رہے ہیں پیرس میٹنگ کے حوالے سے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید آپ کو پتا ہے ظاہری باتیں ہیں وہ, اور پہلے سب سے زیادہ ڈیٹیں وہی دیتے تھے, جویلدیپ سے پہلے زیادہ ڈیٹیں وہ دیتے تھے نواز شریف صاحب. تو آج کل وہ ڈیٹس دینا بند ہو گئے, تو وہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے تو ایک چینل کے ساتھ بڑا دینا شروع ہو گئے, ٹھیک ہے, اب وہ ڈیٹس دے رہے ہیں. تو بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پیرس والی میٹنگ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں شہباز شریف نے دورہ فرانس میں نئے عالمی مالیاتی ادارے جو مابرائی اجلاس میں شرکت کی تھی, اور کئی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کی. اور اس میں وزیر اعظم شہباز شریف ایم ایف کی جو ایم ڈی ہے کرسٹا لینا جو ہے جارجیوا کے درمیان وہ ملاقاتیں ہوئی. اچھا, اب یہ ہے کہ ایک طرف یہ آ گیا, اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ زراعت اور ریل اسٹیٹ جو ہے اس پر کوئی ٹیکس نہیں لگے گا. اب یہ روشن بات ہے, چلیے اچھی بات ہے آپ نہیں لگائیں گے, لیکن اس کے ساتھ اور چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک جو ہے کہ حکومت کا میڈیا ریگولیشن سے متعلق جاتے جاتے وہ ایک اور گلا گھونٹنے کے لیے جو ہے وہ پیمرا کے چیئرمین کی جو ہے ان کی اختیارات میں کمی ہے. پھر جو خبروں کے حوالے سے الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا اور مصدقہ خبریں, غیر مصدقہ تعریفیں جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں اس وقت آزادی اظہار رائے اور آزادی صحافت کے دعوے دار بنتے ہیں, اور جب یہ خود حکومت میں آتے ہیں پھر قدغنے لگاتے ہیں, گلا گھونٹا جاتا ہے. تھوڑا سا اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ہے, ایک طرف یہ بات ہے, دوسری طرف عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں. کہیں پہ باپ اپنے 4 بچوں کو زہر دیتا ہے, انجیکشن لگاتا ہے اور ان کو مارتا ہے, تو پھر اپنے ساتھ گولی مارتا ہے. کہیں پہ ایک اور جگہ پہ بھی 4 جو ہے 3 بچے باپ جو ہے وہ غربت اور بے روزگاری کی وجہ سے تو وہ کرتا ہے. اور دوسری طرف جو ہے 200 گاڑیاں نئی پنجاب کے اندر کفایت شاری کا بیڑا غرق ہو رہا ہے کہ اب بابوز جو ہیں افسر جو ہے ان کے لیے 2 ارب اور 33 کروڑ کے لیے خط بھی لکھ دیا کہ فوری وہ بھی دے دیا جاتے جاتے کہ ان کو 1300 سی گاڑیاں مل سکے. 2 ارب 33 کروڑ روپے کا خط لیا گیا. اور ساتھ چائنا جو ہے اس نے 2 ارب ڈالر جو ہے وہ 2 سال کے لیے پوز کر دیا ہے اور اس کو آگے ایکسٹینڈ کر دیا ہے, جو 2 ارب ڈالر ہم نے دینا تھا 24-25 تک. تو چیزیں جو بھی ہیں, لیکن پاکستان کے اندر وہ پیٹرول جو لیڈر ہے وہ اپنی جگہ پہ رولا ڈال رہے ہیں کہ ان کو بھی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی, اور وہ مذاکرات ناکام ہو گئے. پہنچے بھی ہم مصدق ملک صاحب, اور وہ کہہ رہے ہیں 6 روپے پر لیٹر ہے تو 5 روپے اور مانگ لیے. تو نواز کے والے سے رپورٹ پہلے دیکھتے ہیں, پھر آگے بھی بڑی اہم چیزیں ہیں وہ بھی ڈسکس کرتے ہیں. نونچی میں گڑبڑ بڑھتی نظر آ رہی ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما بھی تو اب ہلکا پھلکا اقرار کرتے نظر آتے ہیں.
खैर मरीम भी तो अपनी मेहनत का सिला चाहती हैं। चलो देखते हैं किसको क्या सिला मिलता है। वजारत उस्मा के उम्मीदवार नवाज शरीफ बनते हैं या शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ का नामजद करता कोई और, अभी तो इसका फैसला होना भी बाकी। निगरान वजीर आजम कौन होगा और नवाज शरीफ की वतन वापसी कब होगी, सबकी नजरें अभी तो इसी पर लगी हुई। जी नाज़रीन, एक तो यूनान के हवाले से जो कुरान पाक पे उमती है उस हवाले से मौलाना सॉरी यूनान की कश्ती डूबी है, चूंकि वो मिक्सअप हो तो वहां पे लोग भी मार रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर भी लोग मार रहे हैं, करें क्या दोबारा सर ये वाकया अच्छा अब यही है ना कि वो लोग इधर भी मार रहे हैं गुर्बत और बेरोजगारी से, और दूसरा जो पाकिस्तान से बाहर निकल के बेचारे जा रहे हैं अपने सुनहरे कप के चक्कर में, वो वहां पे डूब के मर रहे हैं। अब स्वीडन के अंदर जो वाकया इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब की स्टेटमेंट भी आई है, और दूसरा उसके साथ अगर बात की जाए तो अब देखिए पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का मीडिया इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, चौथे हम पिलर के दावेदार है, और इंडिया के अंदर जो मुसलमान है या इंडिया का जो मीडिया वो दिखा रहा है कि यूनान के अंदर स्वीडन के अंदर जो है एक बंदा मुसलमान है, उसने कहा कि बाइबल और तौरात को उसने जलाने के वाले से इजाजत ली, और उसके बाद पूरा मीडिया इकट्ठा हुआ। इस हवाले से एक रिपोर्ट है वो दिखाते हैं आपको। स्वीडन में कुरान को जलाए जाने के बाद एक मुसलमान अहमद अल्लूश ने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिसकी आज पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। दरअसल कुरान जलाए जाने के बाद स्वीडन के अहमद अल्लूश ने वहां के कोर्ट में एक याचिका दायर की थी कि उसे भी यहूदियों और ईसाइयों की मुकद्दस किताब बाइबिल और तौरात को जलाने की इजाजत दी जाए। अहमद अल्लूश का कहना था कि जैसे स्वीडन में सरेआम सरकारी सिक्योरिटी के बीच कुरान को जलाया गया, वैसे ही वो भरी सिक्योरिटी और लोगों के बीच बाइबल और तौरात को जलाना चाहता है। इस खबर के आने के बाद इजराइल सहित दुनिया के तमाम यहूदी संगठनों ने बवाल कर दिया था और धमकी दी थी कि अगर हमारी धार्मिक पुस्तकों को जलाने की कोशिश की गई तो हम इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। इजराइल के राष्ट्रपति ने तो यहाँ तक कह दिया था कि तौरात हमारी सबसे मुकद्दस किताब है, इसकी हिफाजत हम पर फर्ज है और हम इसकी हिफाजत करके रहेंगे। स्वीडन की अदालत ने अहमद अल्लूश की याचिका के बाद उसे बाइबिल और तौरात को जलाने की इजाजत दे दी थी, क्योंकि स्वीडन में धार्मिक पुस्तकों को जलाना अभिव्यक्ति की आजादी माना जाता है, जिसके बाद दुनिया भर की नजरें स्वीडन के इस मुसलमान पर थी। ये इतिहास में पहली बार था कि किसी मुसलमान ने आसमानी किताब बाइबिल और तौरात को जलाने की इजाजत मांगी थी। अहमद अल्लूश तयशुदा वक्त पर कल इजरायली दूतावास पहुंचे। उनके एक हाथ में लाइटर था तो दूसरे हाथ में बाइबिल और तौरात। चारों तरफ दुनिया के मीडिया संस्थान और लोग बाइबल को जलाने का मंजर देखने के लिए मौजूद थे। दुनिया भर की निगाहें अहमद अल्लूश के हाथ में मौजूद उस लाइटर पर टिकी थी। लेकिन लोग उस वक्त हैरान रह गए जब स्वीडन के इस 32 साला नौजवान ने लाइटर जमीन पर फेंक दिया और लोगों को मुखातिब होकर कहने लगा कि मैं बाइबल और तौरात को जलाने की सोच भी नहीं सकता। मैं तो बस कुरान जलाने के मामले पर यूरोप, अमेरिका सहित दुनिया के दोगलेपन को बेनकाब करना चाहता था। ये मेरे प्रदर्शन का तरीका था। मैं चाहता था कि लोग आएं और मेरी बात सुनें और एक मुसलमान के दर्द को महसूस करें। जिस तरह से यहूदियों और ईसाइयों को उनकी मुकद्दस किताब को जलाने की बात सुनकर तकलीफ महसूस हुई, उससे लाख गुना ज्यादा हम मुसलमानों को तकलीफ होती है जब हमारी मुकद्दस किताब कुरान की बेहुरमती की जाती है। अहमद अल्लूश के पास बाइबिल और तौरात के साथ कुरान भी मौजूद थी। उसने कुरान को बोसा दिया और सीने से लगाते हुए कहा, भला मैं उन किताबों को कैसे जला सकता हूँ जिसकी तस्दीक मेरे कुरान ने की है। मेरा इस्लाम किसी मजहबी किताब को जलाने की इजाजत नहीं देता। अहमद अल्लूश के प्रोटेस्ट के इस अनोखे अंदाज की आज दुनिया भर में चर्चाएं हो रही हैं। यहाँ तक कि यहूदी और ईसाई भी कुरान को जलाने की इजाजत देने पर पाबंदी लगाने की मांग करने लगे हैं। गौरतलब हो कि बकराईद के दिन स्वीडन जी नाज़रीन ये देख ले कि हिपोक्रेसी भी और फिर भी इंतहा पसंद है। पाकिस्तानी मीडिया की हिपोक्रेसी भी इस रिपोर्ट को कोई नहीं चला रहा, तो हमने वो भी चला के दिखा दिया। अब भारत एक तमें डुबो रहा है, लेकिन भारत के लिए हमारा सैक्रिफाइस पाकिस्तान का देखें और भारतीय उसको किस तरह, भारत के जो इंडिया पंजाब के लोग हैं वो किस तरह अप्रिशिएट कर रहे हैं, वो भी सुन लेकर। पंजाब
یہ اس حوالے سے کل ڈیٹیل سے بتائیں گے. وزیر خارجہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی دفاعی معاہدہ نہیں ہوا, اور اس حوالے سے دا لیگسی آف بھٹو ایک رپورٹ ہے, وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. کہتے ہیں جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. سیاست کے شاطر کھلاڑی زرداری کے حالات کون بدل رہا ہے؟ دن با دن سیاسی جوان دکھنے لگے ہیں. عدالتوں کے پیشوں کے وقت تو کئی دائیوں قبل بھی ویل چیئر اور بیساکھیوں کے ساتھ چلنے کے مناظر بھی چشم فلک نے دیکھے, اور اب تو بیٹے سے بھی حشاش بچاش نظر آتے ہیں. لگتا ہے بڑی خوشخبری کا انتظار دن با دن جوان کر رہا ہے. بہت مشکل ہے, بہرحال گیم آن ہے. رپورٹ آپ نے دیکھی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان اسامہ زاہد اور اسد گل کو اجازت دینے کے بعد